बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपना कपड़ा पजामा या तहमद वगैरह तकब्बर और गुरूर की वजह से ज़मीन पर घसीटता चले तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी तरफ नज़र रहमत से देखेगा भी नहीं। उस पर हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया, क्या कि मेरे कपड़े का एक हिस्सा लटक जाया करता है, अलबत्ता अगर मैं पूरी तरह ख्याल रखूं तो वो नहीं लटक सकेगा। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप तो ऐसा तकब्बर के ख्याल से नहीं करते, इसलिए आप इस हुक्म में दाखिल नहीं हैं। मूसा ने कहा कि मैंने सालम से पूछा, क्या हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने इस हदीस में ये फरमाया था कि जो अपनी अज़ार को घसीटते हुए चले? तो उन्होंने कहा कि मैंने तो इनसे यही सुना कि जो कोई अपना कपड़ा लटकाए। मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने फरमाया कि जिसने अल्लाह के रास्ते में किसी चीज़ का एक जोड़ा खर्च किया, मसलन 2 रुपए, 2 कपड़े, 2 घोड़े, अल्लाह ताला के रास्ते में दिए तो उसे जन्नत के दरवाज़ों से बुलाया जाएगा कि अल्लाह के बंदे इधर आ, ये दरवाज़ा बेहतर है। बस जो शख्स नमाजी होगा उसे नमाज के दरवाज़े से बुलाया जाएगा, जो शख्स मुजाहिद होगा उसे जिहाद के दरवाज़े से बुलाया जाएगा, जो शख्स अहले सदका में से होगा उसे सदक़े के दरवाज़े से बुलाया जाएगा, और जो शख्स रोज़ादार होगा उसे सिजाम और रेयान शराबी के दरवाज़े से बुलाया जाएगा। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया, जिस शख्स को इन तमाम ही दरवाज़ों से बुलाया जाएगा फिर तो उसे किसी किस्म का खौफ बाकी नहीं रहेगा। और पूछा, क्या कोई शख्स ऐसा भी होगा जिसे इन तमाम दरवाज़ों से बुलाया जाएगा? या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, और मुझे उम्मीद है कि तुम भी इन्हीं में से होगे। है अबू बकर। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब वफ़ात हुई तो हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु उस वक़्त मकाम सखा में थे। इस्माईल ने कहा, यानी अवाली के एक गांव में आपकी खबर सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु उठकर ये कहने लगे कि अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात नहीं हुई। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहा करते थे कि अल्लाह की कसम इस वक़्त मेरे दिल में यही ख्याल आता था और मैं कहता था कि अल्लाह आपको ज़रूर इस बीमारी से अच्छा करके उठाएगा और आप इन लोगों के हाथ और पाँव काट देंगे जो आपकी मौत की बातें करते हैं। इतने में हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु तशरीफ़ ले आए और अंदर जाकर आपकी नाश मुबारक के ऊपर से कपड़ा उठाया और बोसा दिया और कहा, मेरे बाप और माँ आप पर फ़िदा हों, आप ज़िंदगी में भी पाकीज़ा थे और वफ़ात के बाद भी, और इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अल्लाह ताला आप पर 2 मरतबा मौत हरगिज़ तारी नहीं करेगा। उसके बाद आप बाहर आए और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से कहने लगे, ऐ कसम खाने वाले, ज़रा तहम्मल कर। फिर जब हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने गुफ्तगू शुरू की तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु खामोश बैठ गए। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने पहले अल्लाह की हम्दो सना बयान की, फिर फरमाया, लोगों देखो, अगर कोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूछता था, जाने ये समझता था कि वो आदमी नहीं हैं,
وہ کبھی نہیں مریں گے۔ تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے، اور جو شخص اللہ کی پوجا کرتا تھا تو اللہ ہمیشہ زندہ ہے، اسے موت کبھی نہیں آئے گی۔ پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے سورہ زمر کی یہ آیت پڑھی: اے پیغمبر، تو بھی مرنے والا ہے اور وہ بھی مریں گے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک رسول ہیں، اس سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے ہیں، پس کیا اگر وہ وفات پا جائیں یا انہیں شہید کر دیا جائے تو تم سلام سے پھر جاؤ گے، اور جو شخص اپنی ایڑیوں کے بل پھر جائے تو اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا، اور اللہ ان قریب شکر گزار بندوں کو بدلہ دینے والا ہے۔ راوی نے بیان کیا کہ یہ سن کر لوگ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ راوی نے بیان کیا کہ انصار سقیفہ بن اسعد میں سعد بن عبید رضی اللہ عنہ کے پاس جمع ہو گئے اور کہنے لگے کہ ایک امیر ہم میں سے ہوگا اور ایک امیر تم مہاجرین میں سے ہوگا، دونوں مل کر حکومت کریں گے۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اور ابو عبید بن جراح رضی اللہ عنہما ان کی مجلس میں پہنچے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے گفتگو کرنی چاہی، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان سے خاموش رہنے کے لیے کہا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے کہ اللہ کی قسم میں نے ایسا صرف اس وجہ سے کیا تھا کہ میں نے پہلے سے ایک تقریر تیار کر لی تھی جو مجھے بہت پسند آئی تھی، پھر بھی مجھے ڈر تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی برابری اس سے بھی نہیں ہو سکے گی۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے انتہائی بلاغت کے ساتھ بات شروع کی۔ انہوں نے اپنی تقریر میں فرمایا کہ ہم قریش عمر ہیں اور تم جماعت انصار زر ہو۔ اس پر حضرت حباب بن منظر رضی اللہ عنہ بولے کہ نہیں، اللہ کی قسم ہم ایسے نہیں ہونے دیں گے، ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ ایک امیر ہم میں سے ہوگا اور ایک امیر تم میں سے ہوگا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ نہیں، ہم عمر ہیں، تم وزراء ہو۔ وجہ یہ ہے کہ قریش کے لوگ سارے عرب میں شریف خاندان شمار کیے جاتے ہیں، اور ان کا ملک یعنی مکہ عرب کے بیچ میں ہے۔ تو اب تم کو اختیار ہے، جہاں تو عمر رضی اللہ عنہ سے بیعت کر لو، جہاں ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ سے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا نہیں، ہم آپ سے ہی بیعت کریں گے، آپ ہمارے سردار ہیں، ہم میں سب سے بہتر ہیں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک آپ ہم سب سے زیادہ محبوب ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ پھر سب لوگوں نے بیعت کی۔ اتنے میں کسی کی آواز آئی کہ سعد بن عبید رضی اللہ عنہ کو تم لوگوں نے مار ڈالا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا نہیں، اللہ نے مار ڈالا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر وفات سے پہلے اٹھی اور آپ نے فرمایا اے اللہ مجھے رفیق اعلیٰ میں داخل کر۔ آپ نے یہ جملہ 3 مرتبہ فرمایا، اور راوی نے پوری حدیث بیان کی۔ عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما دونوں ہی خطبوں سے نفع پہنچا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو دھمکایا کیونکہ ان میں بعض منافقین بھی تھے۔
اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس طرح غلط افواہیں پھیلنے سے ان کو باز رکھا۔ اور بعد میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جو حق اور ہدایت کی بات تھی وہ لوگوں کو سمجھا دی اور ان کو بتلا دیا جو ان پر لازم تھا، یعنی اسلام پر قائم رہنا، اور وہ یہ آیت تلاوت کرتے ہوئے باہر آئے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول ہیں اور ان سے پہلے بھی رسول گزر چکے ہیں اشاکرین تک۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو پڑھنے میں، اللہ پاک معاف فرمائے۔ صدقہ جاریہ سے زیادہ دوسرے لوگوں تک شیئر کیجئے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔